خواب میں کیا برا خواب تھا؟ خواب تو بہت شاندار تھا. خواب تو شاندار تھا مگر پھر بھی تمہاری آنکھوں میں آنسو ہیں. السلام علیکم بیٹی, کیسی ہو؟ وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں بیٹی, اللہ کا بہت شکر ہے. تم کیسی ہو اور کین کیسا؟ جی ہاں, کین بالکل ٹھیک ہے, اسکول گیا ہوا ہے. اچھا ہے اچھا ہے. شہرزاد جی کہیں, آج تمہارے آفس کے قریب مجھے کام سے آنا ہے. ٹھیک ہے, میں انتظار کروں گی. گڈ مارننگ. استنبول والے پروجیکٹ ملنے کی دیر تھی, پیچھے اور پروجیکٹس بھی لائن لگا کر آ گئے. دیکھنا جلدی یہ کمپنی گورنمنٹ کا ادارہ بن جائے گی. سچ کہہ رہے ہیں یلچن صاحب. گڈ مارننگ, معافی چاہتی ہوں دیر ہو گئی. کوئی بات نہیں, میٹنگ ابھی شروع نہیں ہوئی, بس ایسے ہی بات چیت ہو رہی تھی. بنیاپی اور پبلک کنسٹرکشن کی پارٹنرشپ ایک اور پروجیکٹ کے لیے ہو گئی ہے. یہ پارٹنرشپ صرف ایک پروجیکٹ کے لیے ہوگی, اور یہ جو پروجیکٹ ہم شروع کرنے جا رہے ہیں وہ بہت بڑی اہمیت کا حامل ہے. اب کس پروجیکٹ کے لیے اتنے ایکسائٹیڈ ہیں؟ شہر سے باہر جو گاؤں ہے وہاں ایک 5-star ہوٹل بننے جا رہا ہے. یہ تو بہت اچھی خبر ہے. میں وہاں کے بارے میں جانتی ہوں, پچھلے سال میں اپنے ایک دوست کے ساتھ وہاں ایک چھوٹے سے پروجیکٹ پر کام کر چکی ہوں. پہلے وہاں جا کر جگہ دیکھ لینی چاہیے. کیا تم جاؤ گے کریم؟ میں ضرور جاؤں گا. تم کیا سمجھ رہے ہو, تمہیں جانے دوں گا کیا؟ آپ کو وہاں لے کر چلوں گی کریم صاحب, میں بہت کچھ جانتی ہوں اس جگہ کے بارے میں. میں جا تو رہا ہوں مگر بینوں کے ساتھ. ہاں یہ تو بہت اچھی سیاحت ہو جائے گی. آپ بھی چلیں یلچن بھائی. نہیں بیٹا, میری ہڈیوں میں اتنا چلنے پھرنے کا دم نہیں رہا. میری عمر اب سیاحت کی نہیں ہے کریم بیٹا. صبح ہمیں ذرا جلدی نکلنا ہوگا تاکہ سارا دن آرام سے گزار سکیں. اوکے. جی کہیں. مسٹر برہان شہزاد صاحبہ سے ملنا چاہتے ہیں. شہزاد بیگم سے؟ جی. ٹھیک ہے, گاڑی آپ پارکنگ میں کھڑی کر دیں. اوکے. وہاں جانے کے بارے میں کیا تمہیں واقعی معلوم؟ مجھے تو خود ابھی پتا چلا, حیران ہو گئی میں. کریم صاحب نے سرپرائز دیا ہے, یہ کہو نا. ٹرپ شاندار ہوگی تمہاری. اب بس بھی کرو شہزاد. یار یہ زینب کچھ زیادہ ہی پر پھیلا رہی ہے, غصہ آتا ہے مجھے اس پر. مجھے بھی. کیسے خوشی خوشی کریم صاحب کو کہہ رہی تھی کہ میں آپ کو لے جاؤں گی, اس کے ارادے ٹھیک نہیں ہیں بالکل. میرا بس چلے تو میں تو اس عورت کو قدم بھی نہ رکھنے دوں یہاں. شاید کریم صاحب بھی اسے پسند نہیں کرتے, لیکن کیا کریں, وہ ظفر صاحب کی امپلائی ہے. ہیلو, کیا مطلب؟ برہان صاحب یہاں آئے ہیں؟ آ گئے کیا؟ انہیں کہو بھیج دیں. تو کیا تم نے انہیں یہاں بلایا تھا؟ کمال ہے. ٹھیک ہے, آپ انہیں اندر بھجوا دیجیے. کیا تمہیں معلوم تھا کہ وہ آ رہے ہیں؟ ہاں, وہ مجھ سے ملنا چاہتے تھے بینو. شہرزاد تم کس طرح ایسے شخص کو معاف کر سکتی ہو؟ کیسے نہیں کرتی بینو, انہوں نے ہزار دفعہ معافی مانگی ہے. بہت بڑا دل ہے تمہارا, تم کیسے اس شخص کو معاف کر سکتی ہو؟ کیسے معاف نہیں کرتی, آخر وہ کین کے دادا ہیں اور یہ بات کبھی ختم نہیں ہو سکتی. بہت ظرف ہے تمہارا. تم کہاں جا رہی ہو؟ یلچن بھائی میرا ویٹ کر رہے ہیں, بعد میں بات کروں گی تم سے. جاؤ. خوش آمدید. شکریہ بیٹی. آئیے. ادھر آئیے. ارے میں نے تمہیں ڈسٹرب کر دیا. ایسا نہیں ہے, میں کوئی ڈسٹرب نہیں ہوئی ہوں. آپ کے آنے سے مجھے بہت خوشی ہوئی ہے. یہ تو کافی بڑی جگہ ہے.
بہت بڑی کمپنی ہے کیا؟ بالکل، ابھی جو مالکان ہیں ان کے والد نے شروع کی تھی کمپنی 1965 میں، جن کی تصویر راہداری میں لگی ہے؟ جی ہاں، محسن اقصال صاحب اور ایوب صاحب، یہ کمپنی ان کے بچے چلا رہے ہیں؟ جی ہاں. شاباش ہے ان پر، کتنی نیک اولاد ہیں وہ. فلائٹ کب کی تھی؟ آج ہی 7 بجے کی فلائٹ سے آئی ہوں میں. آپ نے پہلے انفارم کیوں نہیں کیا؟ میں آپ کو لینے آ جاتا ایئرپورٹ. بیٹا تم سمجھ کیوں نہیں رہے؟ میں سرپرائز دینا چاہتی تھی تمہیں، اگر بتا دیتی تو ریسیو کرنے آ جاتے مجھے. اچھا کیا جو آپ آ گئی، آپ کو بہت مس کر رہا تھا میں. میں بھی اونر، اسی لیے تو چلی آئی کہ تم بہت یاد آ رہے تھے. کل ایسے ہی گھر میں بیٹھی ہوئی تھی، تمہاری یاد آئی تو سوچا کہ میں یہاں اکیلی کیا کر رہی ہوں، اسی لیے پہلی فلائٹ پکڑی اور نکلا یہاں تمہارے پاس آنے کے لیے. بہت اچھا کیا خالہ جان. میری جان، یہ تو بہت خوبصورت ہے، تم لائی ہو کیا؟ مجھ سے کہہ رہی ہیں؟ بہت خوبصورت ہے، تم سے نہیں کہہ رہی ہوں. ہاں یہ بتاؤ، زندگی کیسی چل رہی ہے تمہاری؟ کیسے ہو؟ ٹھیک ہوں، شکر ہے. جھوٹے، تم اتنی آسانی سے مجھ سے جھوٹ نہیں بول سکتے، بتاؤ کیا بات ہے؟ ہاں نہیں تو بس ٹھیک ہے سب. مجھے نہیں لگتا، جب تک وجہ نہیں جان لیتی سکون نہیں ملے گا. کیا ہوا فریدا؟ یہ لیجیے، میں آپ کا پسندیدہ کعوہ بنانا چاہتی تھی لیکن. کوئی بات نہیں بیٹی، یہ بھی اچھی ہے، بہت اچھی خوشبو ہے. بہت شکریہ. اب ہمارے گھر میں بھی پی جا رہی ہے یہ. ہاں بھائی، زمانہ جو بدل رہا ہے. شہرزاد بیٹا. بولیے. میں آج جو علی کمال نے کہا تھا تم سے، اس کے لیے معافی مانگنے آیا ہوں. علی کمال کیوں نہیں کہہ رہا وہ الگ بات ہے. ناہیدہ بیگم نے کل مجھے بتایا، مجھے بہت تکلیف ہوئی. علی کمال کی بات چھوٹی بات نہیں ہے، مگر غلطی میری تھی. احمد کا جب انتقال ہو گیا تو علی کمال بھی میری طرح ہوش کھو بیٹھا تھا، اس لیے اس نے تم سے. برہان صاحب، میں یہ سب بھلا چکی ہوں، آپ اس بارے میں بات نہ کریں. شکریہ بیٹی، تم بہت اچھی ہو بیٹی، بہت شکریہ تمہارا. اگر کل فری ہو تو کین کو لے کر گھر آؤ، ہمیں بہت خوشی ہوگی. یہ بہت پہلے ہی ہو جانا چاہیے تھا، مگر اس کے بعد میری زندگی میں بس یہی خواہش ہے کہ کین کو اپنے گھر میں کھیلتا دیکھوں. ہاں آؤ گی نا شہرزاد؟ سوری، میں بعد میں آتا ہوں. نہیں نہیں اونر صاحب، آپ رکیں، میں آپ کو ان سے ملواتی ہوں. یہ ہیں برہان صاحب، اور یہ اونر صاحب ہیں، ہمارے مالکان میں سے ایک ہیں. ہاں خوشی ہوئی آپ سے مل کر. مجھے بھی خوشی ہوئی، خوش آمدید. شکریہ. اونر صاحب، کیا آپ مجھ سے کچھ کہنا چاہتے تھے؟ بس کچھ شیئر کرنا تھا آپ کے ساتھ، لیکن کوئی بات نہیں. اچھا مجھے اجازت دیں، اب میں چلتا ہوں. نہیں نہیں آپ تشریف رکھیں، مجھے جلدی نہیں ہے، ہم بعد میں بھی بات کر سکتے ہیں. آپ تشریف رکھیں. شکریہ. عالیہ بیگم نے جاب چھوڑ دی ہے، نظر نہیں آتی. ابھی چھوڑی نہیں ہے، بلکہ شاید چھوڑ بھی دیں. مگر کیوں معلوم نہیں، شاید پریگننٹ ہے وہ. اوہ مبارک ہو. کچھ عرصے کام نہیں کریں گی، وہ ابھی چھٹیوں پر ہیں. دیکھ لینا، وہ جاب چھوڑ دے گی، کافی تجربہ ہے ان کے پاس ایک پورا ڈپارٹمنٹ چلانے کا. تم ابھی اس کام میں نئی ہو، اگر تمہارے پاس تجربہ ہوتا تو تمہیں ترقی دی جاتی. یہ بنیاپی کا اپنا معاملہ ہے مس زینب، ہم ان کے ساتھ پروجیکٹ پارٹنر ہونے کے باوجود اپنی حد میں رہ کر کام کریں تو اچھا ہے، اور مجھے تو لگتا ہے وہ چلی بھی جائیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا.
کیونکہ مہک ہے نا یہاں پر. آپ کا شکریہ. ایکسکیوز می. انگلینڈ میں تم کتنے سال رہی مہک؟ 5 سال مگر پوری نہیں کر سکی پڑھائی. یعنی چھٹیاں مناتی رہی. انسان لندن میں ہو تو پڑھائی میں دل کم ہی لگتا ہے. سچ کہہ رہی ہو. تو واپس کیوں آگے جب پڑھائی پوری نہیں ہوئی؟ معلوم نہیں, شاید یہاں رہ کر سیکھ لوں کچھ. یعنی واپس جا کے پھر پڑھنا چاہتی ہو؟ مجھے نہیں لگتا, شاید ہو بھی جائے. تمہیں معلوم ہے مہک, جب کوئی اچھی جاب مل جاتی ہے تو اسے چھوڑ کے پڑھائی کرنا بہت مشکل ہے. یہ تو سچ ہے. کل ڈرائیور کو بھیج دوں گا, تم لوگوں کو آ کر لے جائے گا. نہیں, اس کی ضرورت نہیں, مجھے کمپنی کی طرف سے گاڑی ملی ہوئی ہے. او, یعنی کمپنی تو واقعی بہت اچھی ہے, انسان کی قدر جانتی ہے یہ. کیان کو بہت خوشی ہوگی جب پتہ چلے گا کہ ہم آپ کے ہاں آ رہے ہیں. اچھا بیٹا, مجھے اجازت. ٹھیک ہے, اور ہاں, سب کو میرا سلام دیجیے گا. ضرور کہوں گا. وہ میں چاہ رہا تھا کہ پروجیکٹ میں کچھ مسائل آ رہے ہیں, مجھے تمہارا مشورہ چاہیے شہزاد, تم بہتر بتا سکتی ہو. تم مجھ سے کچھ کہنا چاہ رہی ہو؟ تم ہر بات بتانے کی پابند نہیں ہو. اونر, آپ میری بات تو سن لیں پلیز. اچھا کہو. میری زندگی میں کین کے علاوہ اور کوئی بھی نہیں ہے, میرا تو بھائی بھی نہیں. میں نہیں چاہتی ہوں کہ کین کی زندگی میں صرف اس کی ماں ہو. مان لے اگر کبھی مجھے کچھ ہو گیا تو اس کا کیا ہوگا؟ شہزاد, کیسی بات کر رہی ہو تم؟ ایک دادا ہوں, دادی بھی ہوں, اس کے کزنز بھی ہوں. آپ پلیز سمجھیں. میں سمجھ رہا ہوں ساری بات, مگر اب تم ایسی باتیں نہیں کرو گی کیونکہ تمہاری زندگی میں اب میں بھی شامل ہوں. دیکھیں, اونر انکل نے جو سندباد کی کہانی سنائی تھی نا, وہ آ رہی ہے. ہاں بیٹا. اچھا سنو, اب باقی کی کل دیکھنا, سونے کا ٹائم ہو گیا ہے. مما چلو جاؤ, اپنے بستر میں جا کے لیٹو اور اچھی طرح سے نیند پوری کرنا, کل دادی کے ہاں جائیں گے. پھر ٹھیک ہے, گڈ نائٹ. گڈ نائٹ میری جان. چلو اب جلدی سے جا کے سو جاؤ. کل دادا دادی کین سے مل کر بہت خوش ہوں گے, دیکھ لینا. بہت زیادہ. اونر صاحب ہوں گے؟ نہیں, وہی پاگل ہے. کون, وہ فوٹوگرافر ہے؟ پھر سے الٹی سیدھی چیزیں لکھی ہیں اس نے. کیا لکھا ہے؟ کامیابی تمہارے قدم چھونے کے لیے تیار کھڑی ہے, اپنی خوبصورتی دنیا کو دکھانے کا وقت آ گیا ہے, اسی لیے تمہارا انتخاب کیا ہے. آخر تم کیوں انکار کر رہی ہو شہرزاد؟ ایسا کیوں کر رہا ہے؟ یاد ہے میں نے آپ کو کہا تھا وہ پکچرز لینا چاہتا ہے؟ مگر تم نے تو منع کر دیا تھا. منع تو کر دیا ہے میں نے, لیکن وہ مان ہی نہیں رہا. میری تو سمجھ سے باہر ہے مہربان آپا, کہ میں اس آدمی سے جان کیسے چھڑاؤں. دروازہ کھولو شہزاد, دروازہ کھولو شہزاد.
کیا ہوا؟ کہاں جا رہی ہے بات؟ میرے پاس آرام سے. کیا جس نے پھر تمہیں مارا؟ رکو رکو، میں دروازہ نہیں کھول رہی ہوں. دفع ہو جاؤ یہاں سے، ابھی پولیس کو بلاتی ہوں. دروازہ کھول، دروازہ کھولو شہزاد. ہیلو، کیا یہ پولیس اسٹیشن ہے؟ میں کمپلین کرنا چاہتی ہوں. سلاد کے ساتھ لیمو بھی رکھ دیے ہیں نا؟ رکھ دیے ہیں. ٹھیک ہے یار، کوئی مجھے بھی تو کام بتاؤ. ہم کر لیں گے، ویسے بھی آپ ہمارے مہمان ہو. ہاں آخر میں جا رہی ہوں یہاں سے، افسوس ہو رہا ہے. آپ لوگوں کو بہت مس کروں گی. یہ تو ہوگا انوشا، ہم بھی تمہیں بہت مس کریں گے. تمہارے ساتھ اتنے دن جو گزارے. کب کی فلائٹ ہے تمہاری؟ کل دوپہر کے بعد. کتنے گھنٹوں کی فلائٹ ہے؟ 3-4 گھنٹے لگتے ہیں. دکھی نہ ہو، ہو سکتا ہے تم دوبارہ آ جاؤ. آپ لوگ بہت اچھے انسان ہیں. اوہ میری جان. وہ عورت گھر واپس دے رہی ہے نا، تم نے بات کی ہے علی کمال سے کیا؟ علی کمال کہہ رہا تھا کہ میں واپس نہیں لوں گا. سمجھا نہیں، کیا اس عورت کو شادی کے بغیر ہی اپنی بیوی سمجھ بیٹھا ہے؟ نہیں تو آپ بھی نا ہر وقت. تو علی کمال کا اس عورت سے دوبارہ ملنا ٹھیک نہیں ہے برہان صاحب، چاہے گھر واپس لینے کے لیے ہی کیوں نہ ہو، کوئی دوسرا ہی راستہ نکالنا ہوگا. یہ تو تم ٹھیک کہہ رہی ہو. کیا کوئی اور طریقہ نہیں ہے، کوئی قانونی راستہ وغیرہ؟ اللہ اللہ، اگر وہ گھر مجھے واپس نہیں ملا میں سکون سے سو بھی نہیں پاؤں گا ناہیدہ بیگم. سب ٹھیک ہو جائے گا، پریشان مت ہو. پتہ نہیں میں نے کیا کیا تھا جو ایسی اولاد پیدا ہوئی. لوگوں کی اولادیں فتح کرنے جا رہی ہیں دنیا کو، اور ہمارا بیٹا باپ کی کمائی کو اڑا رہا ہے. آخر کس کی اولادیں ہیں وہ سب؟ اور کون ہوگا، شہزاد کی کمپنی کے مالکان کی اولادیں. ایسی کمپنی ہے ناہیدہ بیگم میں نے کبھی نہیں دیکھی. محل لگ رہا تھا محل، باپ نے کام شروع کیا تھا اور بیٹوں نے اسے بہت آگے بڑھا دیا. ایک ان کی اولادیں ہیں اور ایک میری ہے.